امام حسین کربلا آپ امام سید سجاد علیہ السلام مظلوم ابن مظلوم امام جب سوال کیا گیا برہان نے جب سوال کیا ہے کہ مولا یہ شہادت تو آپ کے گھر کی میراث ہے اس عنوان سے زدانے سے شہدا یہ بین رقم کیے گئے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ آپ قدر پاس نہ فرمائیں اور ہم ہزاروں کی حوصلہ افزائی فرمائیں قدر پاس نہ فرمائیں ذرا Bazar nahin Bhula
جناب ابن نہار سے کیا فرما رہے ہیں سماعت فرمائے صاحب. Sorry.
Shan-e-Aza, Manglor, Contact. Imam Shan-e-Aza, Manglor, Contact. Imam Shan-e-Aza, Manglor, Contact. Anjuman Shan-e-Aza,